ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਵਰਹਿਮਤੁல்லாhi ਵਬਰਕਾਤੁਹੂ। ਦੋਸਤੋ क्या हाल चाल है? ठीक है से ऐसे भाई जी साइड मार गए नहीं तो मैंने कहते वीडियो पा दो। मैंने इनसे कहा है कि फैमिली वीज़ा के मतलब जो है ना 100% इन्फॉर्मेशन शेयर करें, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, कब क्या कौन कैसे क्या करेगा तो उनका फैमिली वीज़ा निकलेगा। और 2 साल का वीज़ा लेना है, 3 महीने वाला वीज़ा नहीं लेना फैमिली का, याद रखिएगा, ठीक है ना। 3 महीने वाला वही ले जिसको बस है कि जी मैं ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬਹਾਨਾ ਬਣਾਉਣਾ है कि तो ਤੁਹਾਡਾ वीज़ा अगला नहीं हैगा, ਤੁਸੀਂ 3 ਮਹੀਨਿਆਂ ਬਾਅਦ वापस ही जाना है ठीक है ना। तो बताएं सर सबको A to Z इन्फॉर्मेशन, मेडिकल का भी करोड़ के दसना है, सही तरह एक्सप्लेन करना है। इंशाल्लाह जी। मेडिकल की ये जो फैमिली वीज़ा है उसके मतलब ये तफसीली वीडियो है। इसमें ये है कि मैं फैमिली वीज़ा के लिए सबसे पहले आपको चाहिए होता है मैरिज सर्टिफिकेट पाकिस्तान से, ठीक है जी। वो यूनियन कौंसिल से जो मिलता है जिसके एक तरफ उर्दू लिखी होती है, एक तरफ इंग्लिश लिखी होती है, ठीक है जी। वो होता है आपको यूनियन कौंसिल से मिल जाता है। मैं 250 या 300 पाकिस्तानी उसकी फ़ीस है। तो वो खामन जाए या बीवी जाए दोनों में से ਵੱਧ ਲੈ उसको ਲੈਣ ਤਾਂ ਲੱਗ उनको वो दे देते हैं। नहीं बाकायदा अभी यूनियन कौंसिल के बाहर छोटा सा बोर्ड लगा होता है जी, ये इस फीस चीज़ की इतनी फ़ीस है, इतनी फ़ीस है, तो आपने वही देनी है, ज़्यादा नहीं देनी होती। कंप्यूटराइज़ वो निकाहनामा होता है, वो आपने लेना है। फिर आपने अगर बच्चे हैं तो उसके लिए एक FRC लेना है नादरा से। नादरा में जाएंगे, वहाँ से FRC निकलेगा, वो सारे बच्चों के लिए एक ही काफ़ी होता है, ठीक है जी। FRC हो गया, मेडिकल अपना मैरिज सर्टिफिकेट हो गया, दोनों को आपने फिर तस्दीक कराना है। फ़ौरन उससे कराएंगे तो भी ठीक है, नहीं कराएंगे तो भी ठीक है। उसकी आपने स्कैन करना है, स्कैन करके आपने भेज देना है ओमान में। ओमान में जो आपका बंदा है वो लेके जाएगा उस डॉक्यूमेंट को एम्बेसी में, ठीक है जी। एम्बेसी से जाके वो तस्दीक होगा, स्टैम्प लगेगी। उसके बाद आपने जाना है ओमान के वज़ारत ख़ारजा से। वज़ारत ख़ारजा वाला जो अब टेबल है, उन्होंने तमाम पोस्टल ऑफिस जो हैं वहाँ एक एक जो है बेंच रख दी है। पोस्टल ऑफिस जाएंगे तो वो आपको ईमेल दे यानी देंगे। वजारत खारजा की जो अटेस्टेशन है वो पोस्ट ऑफिस से होगी, पोस्ट ऑफिस होते हैं, वो वहाँ बेंच ऑनलाइन होता भी है। कर सकते हैं, वहाँ पे जाकर भी करवा सकते हैं। ऐसा ही है, नहीं जाएंगे भी उसी बात में आ रहा हूँ। अगर वहाँ आप जाएंगे भी वो आपको मेल दे देंगे जी ऑनलाइन कराएं या फलां सनत ऑफिस चले जाएं, या ये ईमेल है इसके ज़रिए आप खुद कर लें। तो पहली दफ़ा मुश्किल है, वो ईमेल आपको हम डिस्क्रिप्शन में भी इंशाल्लाह वो उसका लिंक दे देते हैं। तो वो लिंक के ज़रिए जाके मतलब खुद भी कर सकता है ऑनलाइन ऑनलाइन, अपलोड कर बहुत सकते आसान है जी। एक दफ़ा पहली दफ़ा थोड़ा सा मुश्किल होता है, नहीं समझ आती, लेकिन ये आसान तरीका है, ठीक है जी। ऑनलाइन आपने उसको तस्दीक कर लिया, उसकी फ़ीस 10 जमा 5 15 रियाल उसकी फ़ीस है मैरिज सर्टिफिकेट की, ठीक है जी। और उसके बाद क्या है कि सॉरी 15 प्लस 25 रियाल तकरीबन लगते हैं, 25 रियाल मैरिज सर्टिफिकेट के। और इस तरह FRC जो है उसके भी है, दोनों मिला के 47 रियाल समथिंग बनते हैं, 47 48। तो ये ऑनलाइन आपने जैसे ही अपलोड करना है तो आपका पैसे आपने ऑनलाइन अदा कर देने हैं अपने डेबिट कार्ड से। उसके बाद क्या करना है कि दूसरे दिन या उसी दिन सेम आपने फिर वही 2 डॉक्यूमेंट जो अपना FRC प्लस मैरिज सर्टिफिकेट लेके आपने फिर पोस्टल ऑफिस जाना है, ठीक है जी। जाके वहाँ फिज़िकल दिखाना है कि ये मेरे पेपर है, मुझे अप्रूवल अभी तक नहीं आई, अप्रूवल दे दें। वो फिर देख के आपके, क्योंकि आपको पता है जो मार्केट में चल रहा है उस वजह से वो कहते हैं भाई असली जो पेपर एक दफ़ा लेके आए हमें दिखाएं। तो फिर वो उसी वक्त जो है ना अप्रूवल दे देते हैं। फिर आपने वेबसाइट से डाउनलोड कर लेना, या जिस सनत से आपने किए हैं वहाँ से ले लेना है, या आपको वो व्हाट्सएप के ज़रिए मैसेज भी कर देते हैं इदारे वाले जो होते हैं अपना पोस्टल ऑफिस वाले, वो आपको व्हाट्सएप भी कर देते हैं, ठीक है जी। वो आपने फिर उसका प्रिंट निकाल लेना है। हाँ, वो प्रिंट आपने पास रखना है, प्लस जो एम्बेसी से किया था उसको वो भी आपने पास रखना है। दोनों आपने ऑप्शनल है, ठीक है ना। आपने जो तस्दीक शुदा है अपना पोस्टल ऑफिस से, वो तो आपने अपलोड करना ही करना है वीज़े के लिए जब अप्लाई करना है। प्लस आपने जो एम्बेसी से किया होगा जिसके ऊपर टेस्टेशन नहीं है ओमान की, वो भी आपने ऑप्शन डॉक्यूमेंट में डाल लेता है। क्योंकि जो वो होता है अपना वज़ारत ख़ारजा तस्दीक किया होता है वो ज़्यादा वाज़ा नहीं होता, तो इसलिए वो फिर बाज़ का वीज़ा रिटर्न हो जाता है। तो उससे बचने के लिए पहले ही आप जो है दोनों ही हैं, दोनों ही जो है ना ऑप्शन डॉक्यूमेंट में डाल के दोनों अपलोड कर दें। तो मेडिकल का जो खाना होता है वहाँ भी आपने इसी डॉक्यूमेंट को या पासपोर्ट कोई भी अपलोड कर देना है, ठीक है जी। सारे खाने आपने भर देने होते हैं। ये सनत ऑफिस एक में चीज़ मिस जाएंगे कर गए हो, जी। सैलरी सर्टिफिकेट या बैंक स्टेटमेंट। सैलरी सर्टिफिकेट वो, हाँ हाँ, एम्प्लॉयर से आपका जो अरबाब है उसे सैलरी सर्टिफिकेट लेना है कि जी मेरी सैलरी इतनी इतनी है, मैं ये काम कर रहा हूँ, इसको फैमिली बुलाने बुला बुला, आपको पूरा सैलरी सर्टिफिकेट की फॉर्मेट होती है वो मिलेगी, वो इन डॉक्यूमेंट्स के साथ लगनी है। या वो ना हो तो 3 महीने या 6 महीने की स्टेटमेंट आपने लगानी है कि जी बंदा फिनंशियली जो है स्टेबल है, इसके पैसे आ जा रहे हैं। हाँ, ये ऑप्शन डॉक्यूमेंट में लगाने हैं। लेकिन जो दूसरा है आपका वर्क कॉन्ट्रैक्ट जो होता है
عقد العمل منسٹری آف لیبر سے آپ کا کفیل کراتا ہے. ہاں وہ بھی لگا سکتے ہیں. وہ بھی لگانا ان میں سے کچھ بھی ورک کانٹریکٹ ہو گیا, سیلری سرٹیفکیٹ ہو گیا, بینک اسٹیٹمنٹ. ہوگی. اور بینک اسٹیٹمنٹ وہی جس میں آپ کی کمپنی سے آپ کو پیسے آ رہے ہیں. ایگزیکٹلی. تو یہ ڈاکومنٹ سارے ہو گئے. باقی فوٹو شوٹو یہ وہ سب نارمل ہے, نارمل ہے. آپ لیکن کو پتہ ہی ہے. بار ہم کہہ رہے ہیں کہ جو میڈیکل والا خانہ ہے اس کو آپ نے فل کرنا ہی کرنا ہے, چھوڑنا نہیں ہے. وہاں آپ نے اگر میڈیکل کرانا ہے آپ نے کرا کے لگا دیں, نہیں تو آپ اس میں پاسپورٹ بھی لگائیں گے تو آپ کا ویزا اپروول ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی, اپروول ویزا ہو گیا, ویزا آ گیا. اب کیا ہے جی, اب آپ نے اس کو ویزے کو وہی آن لائن بھیجنا ہے. پاکستان سے کوئی پروڈکٹ کی ضرورت نہیں, کوئی کچھ نہیں ہے, سیدھا بس فلائٹ لینی ہے اور آ جانا ہے. اوکے ٹو بورڈ کی بھی ضرورت نہیں ہے. اوکے ٹو بورڈ اس ویزے کے اوپر ہوتا ہے جو ویزا پرانا ہو, جو لال ویزا پہلے ہوتا تھا اس کے لیے. ای ویزا کے لیے پروٹیکٹر اوکے ٹو بورڈ کی ضرورت نہیں ہوتی. پروٹیکٹر ضرورت نہیں ہوتی, لیکن ہمارے ملک چڑھا نا ایئر لائنہ ہو کر دیا نے, آپ نے کروا لینی ہے. آپشنل ہے, اگر آپ کو پتہ ہو قوانین کا تو آپ ان سے کہہ سکتے ہیں کہ بھائیان ای ویزا کے لیے ضرورت نہیں ہے, آپ اسکین ماریں, ای ویزا جو ہے وہ آلریڈی آن لائن ہے. ٹھیک ہے. ادروائز کیا ہے کہ وہ بی میل کرتے کیا ہیں, وہ بندے نو ڈیل ہی نہیں کرتے, کہتے خالی والی بھائی تم بعد دیکھیں گے بورڈنگ. وہ بندہ کہتا ہے کہ مجھے آف لوڈ ہی نہ کر دیں, میں جا ہی نہ پاؤں, یہ وہ پھر کہتے ہیں تو پاسپورٹ کچھ رکھ دیو. تو آپ نے وہ رکھنے سے بہتر ہے 5-6 ریال لیتے ہیں, جس بھی ایئر لائن کے ساتھ آپ نے آنا ہے وہ ان کو دیں اور وہ اوکے ٹو بورڈ کر دیں گے. خلاص آپ کی جب جس سے آپ نے ٹکٹ لینی ہے, ٹکٹ کے بعد آپ نے یہ اوکے ٹو بورڈ کروانا ہے. ٹھیک ہے نا. جس بھی ایئر لائن سے ان کے آفسز ہیں, جس بھی ایجنٹ سے کرواتے ہیں, خود بھی کرواتے ہیں, تو آپ ان کو ای میل کر سکتے ہیں اپنا ویزا اور جس بندے کی ٹکٹ ہے اس کے پاسپورٹ کی کاپی. خلاص وہ آپ کو ای میل کا رپلائی بھی کر دیں گے. ادروائز کیا کہ کسی بھی آؤٹ لیٹ پہ جائیں, کسی ایجنٹ کے پاس جائیں کہ جی فلاں ایئر لائن کی میں ٹکٹ ہے, اگر وہ ڈیل کرتا ہوگا تو وہ بھی آپ کو جو ہے وہ کر دے گا. یا جو ہماری کچھ ایئر لائن ان کے اپنے آفسز بھی ہیں عمان میں, آپ ڈائریکٹ ان کے آفس جا کے وہ کروا سکتے ہیں. یا باقی ایئر لائن جو ہیں عمان ایئر ہے, سلام ایئر ہے, ان کے آفس جا کے بھی آپ کروا سکتے ہیں, کسی ایجنٹ سے کروا سکتے ہیں. تو یہ سین ہے. اور کیا جی, ہاں میرا نگار ٹوٹ گیا تھا. نگار نہیں ٹوٹا تھوڑا. اچھا ٹکٹ کروا لی, اوکے ٹو بورڈ ہو گیا, اچھا فیملی ادھر آ یہ گئی. نگار ٹوٹ گیا. جڑے ہیں نا ذمہ دار بندے سمجھ جان گے میں کیا کیا. اچھا جی, میں ہو گیا, ویزا آ گیا. چلو پھر آپ نے آپ کی جو فیملی ہے پاکستان سے ٹریول کر کے عمان میں آ گئی. اب کیا ہے جی, ایک اور چیز نہیں دسی, رینٹ ایگریمنٹ. رینٹل ایگریمنٹ وہ بھی آپشنل ہے, آپشنل ڈاکومنٹ ہے. ابھی آپشنل ہے. آپشنل ہے. آپشنل میں جتنا کچھ آپ ڈال سکتے ہیں ڈال دیں, کیونکہ وہ رینٹ ایگریمنٹ کا نہیں پوچھتے ابھی, نہیں آبجیکشن نہیں لگاتے. نہیں آبجیکشن نہیں. پھر صحیح دسیا, میں کیا خیر نا ترتیب غلط ہوگی. لیکن پوچھ لیں تو آپ کو دینا پڑتا ہے. ہاں جی, آن لائن اپلائی کریں نا تو وہ نوٹ میں آ جاتا ہے, اپلیکیشن ریٹرن آئے تو مینشن ہوتا ہے کہ یہ چیز پرووائڈ کریں, تو پھر آپ کو وہ کرنا پڑتی. نہ ہو تو پھر وہ آف کورس نہیں ہوگا. ایکچولی 90% ہمارے بندے جو نا آن لائن صنعت آفس سے کام کرواتے ہیں, تو پھر وہ صنعت آفیسر جو ہوتا ہے وہ اپنی مرضی سے کر دیتا ہے. لیکن آپ کوشش کیا کریں یا خود کریں یا خود نہ کریں, تو ایٹ لیسٹ ان کو یہ بتائیں کہ آپشنل ڈاکومنٹ جو ہیں وہ سارے وہ خانے پور کر دیا کریں. اپنے باقی ڈاکومنٹ جو پہلے اپلوڈ کیے ہیں وہی ریپیٹنگ میں وہ ڈال دیے ادھر, ہاں, تاکہ خانے پور ہو جائیں. اچھا جی, ابھی آپ فیملی عمان میں آ گئی. اب کیا ہے جی, صنعت آفس جانا ہے جی, پیپر لینا ہے, یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے, کیسے پتہ کب بنے گا. نہیں جی, کسی کے پاس نہیں جانا, کہیں نہیں جانا. جیسے عمان میں آ گئے تو اصلی پاسپورٹ ان کا لے کے آپ نے خود ساتھ جانا ہے. یعنی ہسبینڈ جو ہے ساتھ جائے گا اپنی وائف کو لے کے, جو بھی اپنے بچوں کو اسپانسر لے ہے. کے. ہاں جی, اصلی پاسپورٹ ان کے لے کے سیدھے جائے گا ROP میں. وہاں جا کے صرف ان کا اصلی پاسپورٹ دے گا, کوئی پیپر کی ضرورت نہیں ہے. تو وہ آپ کو اسی وقت رقم بدنی کہیں گے جی, فلانے اکاؤنٹ سے رقم بدنی لے لیں, یعنی ID کارڈ نمبر لے لیں. وہ ID کارڈ ایک نمبر ہے, وہ آپ کو لکھ کے دے دیں گے چٹ سی. اس کے بعد آپ نے سیدھا جانا ہے کاؤنٹر کے اوپر, اور آپ کا وہاں بطاقہ بنے گا. 11 ریال دینے آپ کا 200 کا رقم بطاقہ مدنی بن جائے گا. وہ والا ٹوکن, نہیں وہ ٹوکن دیتے ہیں نا پہلے کے فلانے ویٹنگ جو ہوتا ہے. نہیں, وہ ٹوکن کے بعد بھی آپ نے جو ہے نا, وہ ایک آفیسر سائڈ میں ہوتے ہیں جو آپ کو ویزا نکال دے, جو کاؤنٹر ہوتا ہے نا ویزے نکال کے دینے والا, یہ دوسرے لال ویزے پرانے وہ بھی ہیں کاؤنٹر. تو وہاں سے جا کے آپ نے لے لینا ہوتا ہے آپ کا رقم مدنی, جو ریزیڈنٹ ID کارڈ کا نمبر ہے. ID کارڈ نمبر ہے. ہاں اوکے. وہ کیونکہ سسٹم میں ڈال کے وہ پھر دے دیتے ہیں. پہلے یہ ہوتا تھا کہ پہلے جیسے آپ عمان میں آئے ہیں, آپ کے پاسپورٹ کے اوپر ایئرپورٹ کے اوپر جہاں انٹری کی سسٹم لگاتے تھے وہیں وہ نمبر لکھ دیتے تھے. ہاں جی اوکے. اب جو ہے نا وہ بہت کٹ لوگوں کو پتا ہے میرے سمیت. جی صحیح ہو گیا. اچھا, تو بعد میں آپ فوٹو بننا ہے, فنگر وغیرہ, فنگر نہیں ہوتے نا. ہاں فنگر ہوتے ہیں نا, وائف کے ہوتے ہیں. ہاں جی, بچوں کے بھی ہوتے ہیں. بچے چھوٹے بچوں کے نہیں ہوتے. ایوہ, کڈس کے نہیں ہوتے. اور آپ کا کارڈ بن جانا ہے. 11 ریال فیس ہے ہر طرح کے کارڈ دی. لیبر کارڈ جو ہے اس کی 11 ریال فیس ہے. باقی کوئی کنفیوژن ہو تو نیچے کمنٹ کر دیجیے گا, ڈیٹیل کمنٹ کیجیے گا.
نمبرز ہمارے چل رہے ہیں, آپ ہیلپ بھی لے سکتے ہیں ہم سے کسی بھی معاملے میں. اپنا خیال رکھیے, دعا میں یاد رکھیے. جزاک اللہ. اللہ حافظ.